दोस्तों आज ईद उल फितर की चांद रात है और ये इतनी बड़ी रात है कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। आज की रात इनामात लेने की रात है, आज की रात कबूलियत की रात है। जो लोग अभी तक परेशान हैं, इनकी मुश्किलात और परेशानियां ख़त्म नहीं हुई, वो ईद उल फितर का चांद देखने के बाद ये अमल लाजमी कर लीजिएगा। आज ही इनकी मुश्किलात और परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन आपके पास आखिरी बड़ा मौका है, यूँ समझें कि आपके पास आखिरी सुनहरा मौका है। जो लोग माह रमज़ानुल मुबारक के इस बबरकत महीने में भी अपने मकसद में कामयाब नहीं हुए, अभी तक मुकद्दर और नसीब का सितारा नहीं चमका सके, अभी तक रमज़ानुल मुबारक की बरकतें हासिल नहीं कर सके, तो दोस्तों आज इस अमल को बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक आप कर लीजिएगा। जिस तरह अल्लाह वालों ने तरीका बताया है, मैं इसी तरह ही आपको ये अमल बताऊंगा। अगर आपने बिल्कुल सेम इसी तरह ये अमल कर लिया, आपकी हर तंगी राहत में बदल जाएगी। आज आपकी तमाम मुश्किलात अल्लाह की मेहरबानी से ख़त्म हो जाएंगी, सख्तियाँ आपकी फ़ौरन ख़त्म हो जाएंगी, मुसीबतें आफतें हमेशा के लिए दूर कर दी जाएंगी और पूरा साल अल्लाह पाक के ख़जाने से आपके लिए रिज़्क़ का बंदोबस्त कर दिया जाएगा। क्योंकि हर किस्म की तकलीफ़ देने वाली चीज़ को अल्लाह ताला दूर फरमाता है, अपनी राहत और रहमत का दरवाज़ा तुम्हारे लिए खोल देता है। क्योंकि आज ईद उल फितर की चांद रात है, आज की रात अल्लाह ताला की रहमतों के तमाम दरवाजे खुले हैं। आज जो शख्स अल्लाह ताला से अपनी हाजात पूरा करवाना चाहता है, अपने मकसद में कामयाब होना चाहता है, अपनी कोई भी बात मनवाना चाहता है, तो वो ईद उल फितर की चांद रात ये अमल लाजमी कर ले। दोस्तों ईद उल फितर का चांद देखने के बाद तस्बीह के दानों पर पढ़ लें या सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, आपने बस ये वजीफ़ा पढ़ लेना है, आपका नसीब खुल जाएगा, रिज़्क़ और दौलत खुद ब खुद चलकर आपके पास आएगी। दोस्तों वजीफ़ा चंद मिनट का होगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक बात तवज्जो के साथ सुन लीजिए। मैंने बहुत से लोगों को अखबार को देखा है कि मेरे भाई और मेरी बहनें वीडियो को स्किप कर काट कर देखते हैं, बाद में फिर मुझे मैसेज करके कहते हैं कि हमें वजीफे की समझ नहीं आई, हमें दोबारा बता दें। मेरी भाइयों मेरी बहनों आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एक ही बार देख लिया करें, पूरा देखा करें, ताकि आपको वजीफे का तरीकाकार समझ आ सके। शुरू से आखिर तक वीडियो को मुकम्मल देखकर अपने पास कापी पेंसिल पर कागज पर नोट फरमा लीजिए, उसके बाद इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपको 1000% फायदा होगा। अब इस अमल का तरीका क्या है, इस अमल को करना कैसे, एक एक नुक्ता एक एक बात बड़ी खास है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने वीडियो को स्किप कर काट कर नहीं देखना, ताकि वजीफे में से कोई खास बात छूट ना जाए। कहीं ये ना हो कि आज की बबरकत रात चंद लम्हों की, चंद मिनटों की, चंद घंटों की रात है, ये खत्म हो जाए और फिर आपको पूरा साल पछताना पड़े। क्योंकि ईद उल फितर का चांद साल में सिर्फ एक बार निकलता है। आपकी छोटी सी गलती कोताही की वजह से वजीफा आपके हाथों से निकल जाएगा। ये मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा। आज थोड़ा सा वक्त निकाल के अच्छे तरीके के साथ इस वजीफे को पहले समझ लें, उसके बाद इस तरीके को बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक कर लें। आपके पास पूरा साल मौजूद है, बाद में आपने जो कुछ भी करना होगा कर लीजिएगा, क्योंकि ये रात साल में सिर्फ एक बार आती है। बस इतना समझ लीजिएगा कि आज आपके पास आखिरी मौका है, फायदा उठा लो, फिर ना कहना कि हमें बताया नहीं। दोस्तों ईद उल फितर का चांद आलम इस्लाम उम्मत मुस्लिमा के लिए रमजानुल मुबारक के रोजे रखने के बाद इनामात लेने की रात और दिन है। ईद का चांद, ईद उल फितर की तैयारियां इससे मनाने के हवाले से इस्लामिक अमाल पर तवज्जो देने की जरूरत है। इस वीडियो में ईद उल फितर के चांद का खास वजीफा आपके साथ शेयर करूंगा। चांद रात को आप ये अमल लाजमी कर लीजिएगा, बल्कि ईद उल फितर की नमाज के बाद भी आप इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल में अल्लाह पाक का सिर्फ एक मखसूस नाम मौजूद है। इस अमल में आपने सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का एक मखसूस नाम का वजीफा करना है, बस अल्लाह तबारक व तआला के नाम है। आप इसको तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें। खुदा खुद कसम खाकर फरमाता है 70,000 हाजतें कबूल करूंगा। इस वजीफे की इतनी फजीलत है, इतनी बरकत है, आप अपनी आंखों से खुद ब खुद हर चीज को देखेंगे। इस अमल को आप ईद वाले दिन भी कर सकते हैं और आज चांद रात वाले दिन भी इसको कर सकते हैं। ईद का चांद देखने के बाद आपने इस अमल को करना है। लेकिन दोस्तों मेरी बहनों मेरे भाइयों एक बात लाजमी याद रखिएगा कि चांद रात दरअसल इबादत और फजीलत की रात है। इस रात रमजान रुखसत हो जाता है और अल्लाह ताला मजदूर को उसकी मजदूरी देता है। लिहाजा ये रात पूरा रमजानुल मुबारक इबादत करने के बाद इनामात लेने की रात है। बस आपने बताई गई तरतीब और बताए गए तरीके के मुताबिक इस वजीफे को कर लेना है, ताकि ईद का दिन खत्म होने से पहले पहले आपके रिज़्क़ की तंगी, माशी तंगी, हर चीज से आपको निजात मिल जाए और आप अच्छे तरीके से ईद को एंजॉय कर सके। चांद रात और ईद उल फितर का ये वजीफा बहुत ही लाजवाब वजीफा है।
इस अमल से गैब के खजानों से अल्लाह पाक तमाम आपकी ज़रूरियात को पूरा फरमाता है। उलझने और मसाइल में गिरी हुई ज़िंदगी, जिस्मानी और रूहानी बीमारियों के लिए ये वजीफ़ा है। इसके बहुत से फ़ायदे हैं जो मैं आपको गिनवा भी नहीं सकता। तो बस यूँ समझ लीजिए कि अगर आप ज़िंदगी के किसी भी मोड़ में, किसी भी मुश्किल में फंसे हुए हैं और आपकी कोई भी हाजात हल नहीं हो रही, कोई मुश्किलात आपकी हल नहीं हो रही, तो बस इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से, इस इसम ग्रामी की बरकत से इस मसले से निकल जाएंगे। आपकी तमाम दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। दोस्तों, अमल के इतने फ़वाइद और फ़ज़ाइल बताने का मकसद सिर्फ ये होता है कि आप इस अमल की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकें, ताकि आप ज़ौक़ और शौक़ के साथ इस अमल को कर सकें। अगर फ़वाइद बताने से पहले मैं अमल बता दूंगा तो शायद आप इतने ज़ौक़ और शौक़ के साथ अमल ना करें। लिहाजा हमारे बताए गए फ़वाइद को ज़हन में रख के वजीफ़ा किया करें और आप हमारी अपलोड करदा अमल कम से कम तवज्जो के साथ लाजमी सुना करें और समझा करें। दोस्तों, रमज़ान अल मुबारक एक इंतहाई बाबरकत महीना है। ये महीना मुक़द्दस महीना है। इस महीने का ख़त्म होते ही यकम शवाल का चाँद, जो कि ईद उल फितर की सूरत में तलू होता है, अल्लाह ताला का फरमान है कि रोज़े मेरे लिए हैं और इसकी जज़ा भी मैं खुद ही दूंगा। गोया ईद उल फितर अजर लेने का दिन है, अल्लाह तबारक व तआला से खुशी और इनामात और करामात लेने का दिन है। ईद उल फितर के दिन रोज़ा रखना हराम करार दिया गया है, यानी ईद उल फितर से एक दिन पहले बिला किसी गर्ज या शरीयत के तौर पर रोज़ा छोड़ना गुनाह है और ईद उल फितर के दिन रोज़ा रखना गुनाह है। प्यारे दोस्तों, हमें चांद रात को अपना मुहासबा करना चाहिए कि हमने एक महीने में क्या खोया और क्या पाया। रमज़ान अल मुबारक की बरकतें और रहमतों से खुद को, अपने अहलो अयाल को जहन्नुम से महफूज रखने की कोशिश की या नहीं, या अल्लाह ताला से अपनी मगफिरत करवाई या नहीं। इसलिए हमें इस रात अपने अमाल का जायज़ा लेना चाहिए और मगफिरत की दुआओं का खसूसी इख्तिताम करना चाहिए, या कम से कम ऐसे अमाल अंजाम नहीं देने चाहिए जो अल्लाह पाक के अजाब को दावत देते हो। मगर दोस्तों, अफसोस का मामला है, इसके बरअक्स ही हर चीज़ नज़र आती है। इस रात में बाज़ारों में लड़के और लड़कियों का इस कदर इतलात होता है कि अल्लाह की पनाह है, शानों से शाने टकराते हैं, जबकि रवायात में आता है कि तुम में से किसी के सर में लोहे की सुई चुबाई जाए, या इस बात से बेहतर है कि इसका जिस्म किसी ऐसी औरत से छू जाए जो इसके लिए हलाल नहीं है। लेकिन इस रात आपस में छेड़छाड़ और हंसी मजाक होता है। गर्लफ्रेंड्स और बॉयफ्रेंड्स एक दूसरे के लिए तोहफे खरीदते हैं, खवा वालिदैन या बहन भाई के लिए खरीदें या ना खरीदें। लड़कियां बेपर्दा घूमती हैं, अजनबी मर्दों के हाथों में हाथ देकर चूड़ियां पहनाई जाती हैं या मेहंदी लगवाई जाती है। दोस्तों, ये भी एक जना की शक्ल है। ये काम इस वक्त तक अंजाम पाते हैं जब रमज़ान को गुजरते हुए एक दिन भी नहीं गुजरा होता। इन कामों को ईद के नाम पर किया जाता है, जबकि ईद रमज़ान अल मुबारक के ज़रिए एक महीने की ट्रेनिंग के बाद तरबियत को नापने का ज़रिया है कि अब हम इसकी खुशी के मौके पर कौन सी रवायात को इख्तियार करते हैं, या फिर जिसकी अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करेंगे या अहकामात शरीयत की इत्तिबा करेंगे। दोस्तों, इस वक्त वालिदैन का खास कर इम्तिहान होता है कि वो अपने बच्चों और बच्चियों की ईद की तैयारी में किन किन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, इनके लिबास में क्या क्या चीज़ें ज़ेब तन करवाते हैं, किस सामान का एहतराफ़ करते हैं कि इस जिस्म की नुमाइश से इनको बचाते हैं कि नहीं, जो अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है और जिसको शैतान का अमल कहा जाता है कि इनका हक है कुरान पाक की तिलावत करें, फजूल खर्ची से परहेज़ करें, शैतान की बताए हुए कामों से परहेज़ करें। इसलिए कि अगर अल्लाह ताला ने आपको अमालात दौलत से नवाजा है तो इसकी इतनी नुमाइश ना करें कि गरीबों का जिंदा रहना भी मुश्किल हो जाए। बहुत कीमती कपड़े और दूसरी चीज़ें अपने जिस्म पर, अपने बच्चों के जिस्म पर ना डालें, ताकि इनको देखकर किसी गरीब की आंखों में आंसू आ जाएं। गरीब के घर के सामने गोश्त और हड्डियां और फलों के छिलके वगैरह मत फेंकें, ताकि उसके बच्चे देखकर अपने बाप से ना मांगें कि वो बेचारा गम के आंसू लेकर जलता रहे। बहरहाल भाइयों और बहनों, आपने करना क्या है, चांद रात को आप बावजू हो या ना हो, आपने बस अल्लाह तबारक व तआला के ये नाम, या बासितु या फत्ताहु या करीमु, या बासितु या फत्ताहु या करीमु को हज़ारों तादाद में पढ़ लें। खुला पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, आपने इसको ला तादाद पढ़ना है। इसके इतने ज़्यादा फ़वाइद हैं, इसकी इतनी ज़्यादा करामात हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इसको पढ़ने वाले की तमाम मुश्किलात को हल कर देगा। आपके मसाइल यूँ हल हो जाएंगे कि आप सोच भी नहीं सकते।
آپ کی تمام زندگی میں الجھنیں ختم ہو جائیں گی۔ اس اسم پاک کی برکت سے آسانی سے ہر چیز حل ہو جائے گی، اس سے دل صاف و شفاف ہو جائے گا، زنگ محل دور ہو جائے گا۔ اگر آپ کے گھر میں تنگ دستی ہے، آپ کے گھر میں غربت ہے، آپ کے گھر میں پریشانیاں ہیں، اور پریشانیاں بھی ایسی ہیں کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی، تو دوستو عید الفطر کی چاند رات یہ وظیفہ، یہ عمل صرف ایک بار کرنے کی دیر ہے۔ میں رب کریم نے چاہا تو آپ کی ہر چیز میں خیر و برکت ہوگی، وہ غربت اور تنگ دستیاں، وہ پریشانیاں، تمام چیزیں آپ کی ختم ہو جائیں گی، جس کے لیے آپ کئی سالوں سے وظائف اور تسبیحاں پڑھے ہیں لیکن پھر بھی آپ کو فائدہ نہیں ہو رہا۔ یہ وظیفہ بتائی گئی ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھنے کے بعد اچانک آپ کے حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ عمل بڑی تیزی سے اثر کرتا ہے، ارجنٹ بیسس پر کرنے والا عمل ہے، اپنی حاجات کو پورا کروانے والا عمل ہے۔ آج ہر کوئی بے صبرا ہے، ہر کوئی راتوں رات امیر اور کبیر ہونا چاہتا ہے، کہ ہر کوئی راتوں رات رزق اور دولت سے جھولیاں بھرنا چاہتا ہے، ہر کوئی بے روزگاری اور بے اولادی سے نجات جانا چاہتا ہے۔ تو آپ کے پاس آج کا خاص اور خاص ببرکت وظیفہ موجود ہے۔ آپ نے بس اس تسبیح کو بتائی گئی ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق کھلا پڑھنا ہے، اور یا باسطو یا فتاح یا کریم، یا باسطو یا فتاح یا کریم، بس یہ 3 نام ہیں۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جہاں پر بھی آپ ہیں، اس کو آپ کل شام تک عید کی نماز کے بعد پورا دن آپ کے پاس موجود ہے، اور چاند رات بھی موجود ہے۔ آپ اس کو جب چاہیں جیسے چاہیں، جب آپ کو موقع ملے آپ اس کو کھلا پڑھتے جائیں، اور پھر اللہ پاک کے کرامات کا دیکھتے جائیں۔ آپ کو غیب سے دولت ملنا شروع ہو جائے گی، آپ کی ہر بات، ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہونی شروع ہو جائے گی۔ جو بندہ اپنی پسند کی تقدیر اور نصیب لکھوانا چاہتا ہے، اس رات میں یہ وظیفہ لازمی پڑھ لے۔ جن کا نصیب اور تقدیر رب کی طرف سے لکھ دیا جاتا ہے، تو پورا سال پھر کامیابی آپ کا مقدر ہو جائیں گی، آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ اس لیے یہ موقع، یہ وقت آپ کو دوبارہ نہیں ملے گا، اس کو کسی صورت بھی اپنے ہاتھ سے نہ نکلنے دیجیے گا۔ من پسند فیصلے کروانا چاہتے ہیں، من پسند شادی کے لیے پڑھ لو، کاروباری مسائل کے حل کے لیے پڑھ لو، آپ گھر میں خیر و برکت کے لیے پڑھ لو، دکان دفتر کاروبار میں ترقی عروج کے لیے پڑھ لو، آپ قرض دار ہیں قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، قرض دار دروازے پر آتا ہے ذلیل اور رسوا کرتا ہے، برا بلا کہتا ہے، قرض سے مکمل نجات کے لیے پڑھ لو۔ آپ آج کی رات یہ تسبیح کر کے دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو حل کر دے گا، آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ جو کئی سالوں سے آپ کو نہ مل سکا، بس اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد آپ کو ہر چیز خود بخود ملنا شروع ہو جائے گی، کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اتنا رحمان اور اتنا رحیم ہے میرے اللہ کہ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد چھپڑ پھاڑ کر آپ کو رزق عطا کرے گا۔ وہ دینے سے پہلے نہ شکلیں دیکھتا ہے، نہ اعمال دیکھتا ہے، بے حساب نوازتا ہے۔ بڑا بدقسمت اور بڑا بدبخت وہ بندہ ہے جو آج چند منٹ نکال کر یہ وظیفہ نہیں پڑھے گا۔ دوستو اتنا بہترین اور اتنا با کمال وظیفہ ہے، جو کبھی کامیاب نہیں ہو سکے، جو مایوس ہو چکے ہیں، جو تنگ دست ہیں، قرض ہیں، پریشانیوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، بے روزگار ہیں، وظیفہ صرف ایک بار میرے بتائی گئی ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجیے گا۔ نصیب کے بند تالے ایسے کھلیں گے کہ منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی۔ آج رب کی ذات خود دے رہی ہے، پورا سال کے فیصلے ہو رہے ہیں۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، سعودی عربیہ سے ہیں، بنگلہ دیش، نیپال، مسقط، عمان، اٹلی، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آپ نے عید الفطر کا چاند دیکھنے کے بعد یہ وظیفہ لازمی کر لینا ہے۔ اور یہ وظیفہ اتنا تیز اور بہترین وظیفہ ہے کہ رات کو مانگ کر سوئیں گے، صبح تک آپ کو مل جائے گا، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ رب کریم سے صرف یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، تھوڑا سا نہ مانگیے گا، زیادہ مانگیے گا، آج رب کی ذات آپ کو ہر چیز سے نوازے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو حل کرے گی۔ دوستو پتہ نہیں دوبارہ ہمیں موقع ملے گا یا نہیں، اگر ہم میں سے کسی کا بھی پتہ جڑ گیا تو رب کعبہ سے گناہوں کی بخشش کا موقع نہیں ملے گا، رب کو منانے کا موقع نہیں ملے گا، رب سے مانگنے کا موقع نہیں ملے گا۔ ابھی وقت ہے، آج اس عمل کو بتائی گئی ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لو۔ جو بندہ تسبیح کے دانوں پر یہ عمل کرے گا، رب کو راضی کر لے گا، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخشوا لے گا۔ عید الفطر کی چاند رات کا وہ بہترین وظیفہ بتائی گئی ترتیب اور بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لے گا، وہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت میں آ جائے گا۔ اگر کسی کو یقین نہیں آتا تو 1 منٹ نکال کر بس اس وظیفے کو پڑھ لیں، آپ کو ہر چیز خود بخود نظر آنا شروع ہو جائے گی، آپ کی ہر حاجات، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ اللہ والو، یہ وظیفہ اتنا خاص اور بہترین وظیفہ ہے کہ میں آپ کو اس کی کرامات بتانا شروع تو یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو میں بس اتنا کہوں گا کہ اس عمل کو لازمی کریے گا، کسی صورت نہ چھوڑیے گا۔ اب عید الفطر کی چاند رات کی خصوصی اجتماعی دعا کی جائے گی،
آپ نے میرے ساتھ آمین ضرور بولنا ہے تاکہ اس طرح آپ کی دعا میں شمولیت بھی ہو جائے، اور پتہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم میں سے کسی کی آمین پسند آ جائے، اس کی وجہ سے ہم سب کی حاجتیں بھی پوری ہو جائیں، ہم سب کا بیڑا بھی پار ہو جائے۔ میں دعا کا آغاز کر رہا ہوں، آپ نے میرے ساتھ آمین بولتے جانا ہے۔ اے اللہ، ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں، تو ہی آسمانوں اور زمین کا مالک ہے۔ ہماری جھولیوں میں اپنے خزانوں کو ڈال دے اے پاک پروردگار، یہ وہ جھولیاں جو خالی تیری بارگاہ میں اٹھا کر تجھ سے فریاد کر رہے ہیں۔ اے اللہ، ہماری ان تمام دعاؤں کو، التجاؤں کو، ہماری حاجتوں کو قبول اور منظور فرما لے۔ اے میرے مولا، جس نے بھی دعاؤں کے لیے جہاں جہاں پر بھی میسج کر کے کہا، سب کی حاجتوں کو پورا کر دے، سب کی نیک تمناؤں کو پورا کر دے۔ جو بے روزگار ہیں انہیں نیک روزگار، پاک روزگار، اچھا روزگار عطا کر دے۔ جو بے یار و مددگار ہیں ان کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، جو بے اولاد جوڑے ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا کر دے۔ اے میرے مولا، ان تاک راتوں کا واسطہ، شب قدر کا واسطہ، رمضان المبارک کا واسطہ، گزرے ہوئے شبان کا واسطہ، شب برات کا واسطہ، اے اللہ پاک، ہر ہفتے میں جمعۃ المبارک اور جمعرات کی بابرکت راتوں کا واسطہ، ہم سب کی تمام نیک جائز حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے پاک پروردگار، اے اللہ پاک، پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، ہماری تمام التجاؤں کو پورا کر دے۔ اے اللہ پاک، جس نے بھی جہاں جہاں پر بھی میسج کر کے جس حاجات، جس مقصد کے لیے دعا کے لیے کہا، سب کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ یا اللہ، جو میری بہن، جو میرا بھائی دنیا کے جس بھی ملک سے بیٹھ کر اس دعا کو سن رہا ہے، جس بھی حاجات کے لیے بے یار و مددگار تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر تجھ سے فریاد کر رہا ہے، اے اللہ پاک، ان راتوں کا واسطہ، ان ببرکت راتوں کا واسطہ، اے میرے مولا، میں ہاتھ جوڑ کر تجھ سے فریاد کرتا ہوں، ہماری تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے والے کی تمام مشکلات کو آسان کر دے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے والے کی تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ پاک، میرے اس چینل کو اپنی حفاظت میں رکھ۔ اے اللہ پاک، میرے اس چینل میں خیر و برکت عطا کر۔ اے اللہ پاک، میرے اس چینل کو بری نظر سے بچا۔ اے اللہ پاک، میرے اس چینل کو حاسدوں کے شر سے بچا۔ اے اللہ پاک، اس چینل پر ہمیشہ میں لوگوں کے لیے دعائیں کرتا رہوں۔ اے اللہ پاک، مجھے ایسی زبان عطا کر کہ میں ہمیشہ تیرا شکر ادا کرتا رہوں۔ اے میرے مولا، پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، اس دعا کو ملک کے تمام ممالک تک پہنچا دے۔ اے اللہ پاک، اس دعا کو دنیا کے تمام ممالک تک پہنچا دے۔ اے اللہ پاک، اس دعا کو ہر جگہ، ہر کونے پہ تمام امت مسلمہ جہاں جہاں بھی بس رہی ہے اس سب تک پہنچا دے، تاکہ وہ تیری اس دعا میں شامل ہو کر تجھ سے مانگ سکیں۔ اے میرے مولا، پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، ان گناہگار ہاتھوں کی لاج رکھ لے۔ اے اللہ، کسی کو مایوس نہ کری۔ اے اللہ پاک، تیرے در سے کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹا۔ اے اللہ، پیارے حبیب کا واسطہ، کسی کو خالی ہاتھ واپس نہ بھیجی۔ اے اللہ پاک، جس نے بھی دعا کے لیے، جس بھی حاجات کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یا اللہ پاک، اس دعا کا واسطہ، اس میں ہاتھ اٹھائے ہوئے تیرے نیک بندوں کا واسطہ، اے اللہ پاک، کسی کو مایوس نہ کری۔ یا اللہ، ہم بہت گناہگار ہیں۔ یا اللہ، ہم نے پتہ نہیں کون کون سے گناہ کیے ہوئے ہیں، جانے انجانے میں صغیرہ کبیرہ بے حد گناہ کر رکھے ہیں۔ اے میرے مولا، پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، پیارے نبی کا واسطہ، پیارے اللہ، اے میرے سونے اللہ، ہماری تمام دعاؤں کو قبول کر لے۔ اے اللہ پاک، پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، ہماری تمام التجاؤں کو قبول کر لے۔ یا اللہ، پیارے حبیب کا واسطہ، ہماری تمام التجاؤں کو قبول کر لے۔ یا اللہ، اگر تو ہماری دعا نہیں سنے گا تو ہم پھر کس سے جا کر مانگیں گے؟ کون ہے ہمارا تیرے سوا یا رب؟ تو ہمیں رزق دیتا ہے۔ یا اللہ پاک، تو ہمارے ہر گناہوں پر پردہ ڈالتا ہے۔ یا اللہ، ہم اتنی نافرمانیاں کرتے ہیں تیری، پھر بھی تو ہم سے اتنا پیار کرتا ہے۔ اے اللہ، ہم سے بے حد گناہ ہو چکے ہیں۔ یا اللہ، یا رحمان یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان یا رحیم، اے ڈوبے ہوئے کو بچانے والے، اے بے قصوں کی بے حسی کو دور کرنے والے، اے گناہگاروں کی مغفرت فرمانے والے، اے میرے مولا، گناہگار سیاہ بدکار بندے تیری بارگاہ
بارگاہ میں حاضر ہیں یا اللہ، ان سب کی حاضری کی لاج رکھ لے۔ اے اللہ ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما دے۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ۔ شب قدر کی راتیں چل رہی ہیں، اے اللہ سنا ہے کہ ان راتوں میں بکریوں کے بالوں کی تعداد کے مطابق تو گناہوں کو بخشتا ہے یا اللہ۔ ہم تو بہت تھوڑے سے ہیں یا اللہ پاک، بہت تھوڑے سے ہیں یا اللہ، آج بخش دے۔ اے میرے مولا، اے بہت سخی، اے بہت پوشیدہ اور ظاہری، سب کچھ جاننے والے، اے قابل تعریف، تو سب کی دعاؤں کو، التجاؤں کو سنتا ہے۔ اے میرے مولا، پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، جس بھائی نے، جس بہن نے مجھے کمنٹ سیکشن میں دعاؤں کے لیے کہا، جس حاجات کے لیے کہا، جو بیمار ہیں اس کی تندرستی کے لیے کہا، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار کے لیے کہا، جو کسی بھی حاجات کا شکار ہیں ان کی تمام حاجتوں کو پورے کرنے کے لیے کہا۔ اے میرے پاک پروردگار، میری جس بہن نے، جس بھائی نے دنیا کے جس بھی ملک سے، جہاں سے بھی مجھے کمنٹ سیکشن میں دعاؤں کے لیے کہا، ان سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرما یا اللہ۔ ہم اتنی نافرمانیاں کرتے ہیں تیری، پھر بھی تو ہم سے اتنا پیار کرتا ہے۔ اے اللہ ہم سے بے حد گناہ ہو چکے ہیں یا اللہ۔ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ اے ڈوبے ہوئے کو بچانے والے، اے بے قصوں کی بے حسی کو دور کرنے والے، اے گناہ گاروں کی مغفرت فرمانے والے، اے میرے مولا، گناہ گار سیاہ بدگار بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں یا اللہ۔ ان سب کی حاضری کی لاج رکھ لے۔